अस्सलाम वालेकुम सामीन। महानामा सुल्तानुल फ़क्र लाहौर पॉडकास्ट में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज का जो हमारा मौजू है उसका उन्वान है सुल्तानुल फ़क्र हफ्तम, सुल्तानुल फ़क्र सेवंथ। और ये जो मज़मून है ये शाया हुआ है अगस्त 2025 महानामा सुल्तानुल फ़क्र में। और इसको तहरीर किया है और इसको तरतीब दिया है सुल्तान मोहम्मद एहसन अली सरवरी कादरी साहब ने। अल्लाह ताला ने बनी नौ इंसान के रहनुमाई के लिए हमेशा अम्बिया और औलिया का सिलसिला जारी रखा ताकि उन्हें नफ्स और शैतान की चालों से बचाकर अल्लाह की मार्फत से रूशनास कराया जा सके। ताहम तमाम औलिया के मरातब एक जैसे नहीं होते, बल्कि कुर्बे हक की मुनासबत से उनके अलग अलग मकाम होते हैं। जो जिस कदर अल्लाह ताला के कुर्ब में होता है वो उतना ही ज़्यादा बुलंद मर्तबा का हामिल होता है। सूरह बकरा आयत नंबर 253 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, फज़लना बादहुम अला बादिन, हमने बाज़ को बाज़ पर फजीलत दी। तलकीन और इरशाद के अलावा एक निज़ाम तकवीन है जिसमें शामिल औलिया के ज़िम्मा मुख्तलिफ रूहानी फ़राइज़ की अंजाम दही है। ये औलिया दुनिया भर में मौजूद होते हैं और अमूरे इलाही को बहुक्म इलाही सर अंजाम देते हैं। जैसा कि सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह अपनी तसनीफ़ मुबारका महकुल फ़क्र कलाम में हुज़ूर अलैहिस्सलाम का इरशाद नकल फरमाते हैं कि मेरी उम्मत में ता क़यामत 40 अब्दाल मौजूद रहेंगे, जिनमें से 22 सर ज़मीन शाम में और 18 सर ज़मीन इराक़ में होंगे। इस वक्त इन 40 में से कोई फौत होगा तो दीगर मखलूक में से उसका कायम मकाम बना दिया जाएगा और क़यामत तक 40 में से एक भी कम ना होगा। जब तक क़यामत नज़दीक आएगी तो उन सब को यकबारगी इस आलम से उठा लिया जाएगा। 356 यानी 356 असामी औलिया भी हमेशा ज़माना में मौजूद रहते हैं, दुनिया उनसे खाली नहीं होती। उनमें से 300 यानी 300 अब्ताल, 40 अब्दाल, 7 यानी 7 सियाहीन, 5 यानी 5 औताद, 3 अख्ताब और 1 गौस होता है। बस मालूम हुआ कि इन मरातब के औलिया किसी भी ज़माना में 356 से कम नहीं होते। अलबत्ता बाज़ औक़ात और अदवार में उनकी तादाद में इजाफ़ा कर दिया जाता है क्योंकि उन्होंने हवा व हवस को बातिल कर रखा है। अव्वल मर्तबा पर 300 अफराद हैं जिन्हें अरबाब सलूक अब्ताल कहते हैं क्योंकि उन्होंने हवा और हवस को बातिल कर रखा होता है। 2 मर्तबा पर 40 अफराद हैं जिन्हें अब्दाल कहते हैं क्योंकि उन्होंने अखलाक़ ज़मीमा को अखलाक़ हमीदा में तब्दील कर लिया होता है। 100 मर्तबा पर अहले सियाहत हैं और ये तादाद में 7 हैं। इनका काम सहर व सियाहत में मशगूल रहकर क़ज़ा और इरादा हक़ के मुताबिक मखलूक के अमूर सरअंजाम देना होता है। ये 347 347 जिनका जिक्र किया गया है, इनमें से कोई भी तलकीन और इरशाद के मर्तबा पर फायज नहीं होता। इनके अलावा बाकी 9 औलिया साहब इरशाद हैं क्योंकि उनकी हकीकत तजल्लियात ज़ाती और अस्माए सिफ़ाती के तहत बारहा मुज़महिल और नाचीज़ हो चुकी होती है, जिनसे उनके मुरातब में फ़र्क भी नहीं आता। हज़रत वाजिबुल वजूद नाक़िसों की तकमील के लिए बारहा उनकी तनज़्ज़ुली फरमाता है जिससे उनके मुरातब में फ़र्क भी आता है। अव्वल 5 औताद हैं, दीगर 3 अख्ताब कहलाते हैं और 1 कुतुबुल अख्ताब जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जानशीन होता है। 347 औलिया मसनद तलकीन और इरशाद पर फायज नहीं होते, लेकिन वो निज़ाम तकवीन का हिस्सा हैं और ख़ुद को ज़ाहिर किए बगैर अपने फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं। लेकिन 9 औलिया जो मसनद तलकीन और इरशाद पर फायज होते हैं, उनमें सिर्फ़ एक हुज़ूर अलैहिस्सलाम का जानशीन होता है जिसे कुतुबुल अख्ताब या गौसुल आज़म कहते हैं। ये गौसुल आज़म ना सिर्फ़ मसनद तलकीन और इरशाद पर फायज होता है बल्कि निज़ाम तकवीन का सरबराह भी होता है। इसी बिना पर नाइब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या फ़कीर मालिकुल मुल्की कहलाता है। ये फ़कीर कामिल सिलसिला सरवरी कादरी में होता है और उसे सुल्तानुल फ़क्र भी कहते हैं। हज़रत सखी सुल्तान बाहू ने पहली मर्तबा अपनी तसनीफ़ रिसाला रूही शरीफ में इन सुल्तानुल फ़क्र हस्तियों के मुतल्लिक़ इरशाद फरमाया कि जब नूरे अहदी ने वहदत के गोशे तन्हाई से निकल कर कायनात यानी कसरत में ज़हूर का इरादा फरमाया तो अपने हुस्न की तजल्ली की गर्म बाजारी से तमाम आलमों को रौनक बख्शी। उसके हुस्न बेमिसल और शम्माए जमाल पर दोनों जहान परवाना वार जल उठे और मीम अहमदी का नकाब ओढ़कर सूरत अहमदी इख्तियार की। फिर जज्बात
اور ارادت کی کثرت سے 7 بار جنبش فرمائی، جس سے 7 ارواح فقراء باصفہ فنا فی اللہ بقا باللہ تصور ذات میں محو تمام مغز بے پوست حضرت آدم کی پیدائش سے 70,000 سال قبل اللہ تعالیٰ کے جمال کے سمندر میں غرق آئینہ یقین کے شجر پر رونما ہوئی۔ ان ارواح کی شان بیان کرتے ہوئے حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ انہوں نے ازل سے ابد تک ذات حق کے سوا کسی چیز کی طرف نہ دیکھا اور نہ غیر حق کو کبھی سنا۔ وہ حریم کبریا میں ہمیشہ وصال کا ایسا سمندر بن کر رہیں جسے کوئی زوال نہیں، کبھی نوری جسم کے ساتھ تقدیس و تنظیم کوشاں رہیں، اور کبھی قطرہ سمندر میں اور کبھی سمندر قطرہ میں، اور اذا تم الفقر فہو اللہ کے فیض کی چادر ان پر ہے، پس انہیں ابدی زندگی حاصل ہے، اور وہ الفقر لا یحتاج الی ربہ ولا الی غیرہ کی جاودانی عزت کے تاج سے معزز اور مکرم ہے۔ یعنی حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش اور قیامت کی کچھ خبر نہیں، ان کا قدم تمام اولیاء اللہ غوث و کتب کے سر پہ ہے۔ ان ہستیوں کے ناموں سے پردہ اٹھاتے ہوئے سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، ان میں ایک خاتون قیامت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی روح مبارک ہے، ایک خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالی عنہ کی روح مبارک ہے، ایک ہمارے شیخ حقیقت حق نور مطلق مشہود علی الحق حضرت سید محی الدین عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی قدس سرہ العزیز کی روح مبارک ہے، ایک سلطان انوار سر و سرمد حضرت پیر عبد الرزاق فرزند حضرت پیر دستگیر قدس سرہ العزیز کی روح مبارک ہے، ایک ہاہویت کی آنکھوں کا سر چشمہ سر اسرار ذات یاہو فنافی ہو فقیر باہو قدس سرہ العزیز کی روح مبارک ہے، اور 2 ارواح دیگر اولیاء کی ہیں۔ سامعین، حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے بعد آنے والی یہ 2 ارواح کون سی ہیں، ان کے متعلق بات کرتے ہیں۔ ان میں سے روح اول سلطان الفقر ششم حضرت سخی سلطان محمد اصغر علی رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ ان بلند مرتبہ فقراء کے متعلق طالبان مولا کو خواب یا مراقبہ میں بشارتیں دی جاتی ہیں۔ سلطان الفقر ششم رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق بشارتیں کیسے دی گئیں اور آپ رحمۃ اللہ علیہ کے سلطان الفقر ہونے کا اعلان کس طرح ہوا، اس کے متعلق میرے مرشد کریم سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مدظ اللہ الاقدس اپنی تصنیف مبارکہ مجتبی آخر الزمانی میں تحریر فرماتے ہیں کہ اگست 1997 میں اچھالی وادی سونس کے ضلع خوشاب میں میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دوران ونہار ضلع چکوال کے ایک درویش محمد الیاس مرحوم و مغفور نے اجازت لے کر سٹیج پر رسالہ روح شریف پڑھ کر سنایا اور خوشخبری دی کہ مجھے سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ کی محفل پاک سے حکم ہوا ہے کہ لوگوں میں عام اعلان کروں کہ سلطان محمد اصغر علی صاحب سلطان الفقر کے مرتبہ پر فائز ہیں۔ یوں سلطان الفقر ششم کا ظہور ہوا اور مخلوق کو حضرت سخی سلطان محمد اصغر علی رحمۃ اللہ علیہ کے مرتبہ سلطان الفقر کا علم ہوا۔ پھر کثیر طالبان مولا کو خواب میں اور باطنی بشارتیں دی گئیں اور آپ رحمۃ اللہ علیہ سلطان الفقر ششم کے لقب سے مشہور ہو گئے۔ روح دوم یعنی سلطان الفقر ہفتم کون ہے اور ان کا اعلان کس طرح ہوا، اس کے متعلق بات کرتے ہیں۔ سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مدظ اللہ الاقدس کے خلیفہ سلطان حافظ محمد ناصر مجید صاحب بیان کرتے ہیں کہ ایک رات میں نے اس میں محمد کا تصور کر کے مراقبہ کیا۔ میں نے مراقبے میں دیکھا کہ میں صبح کے وقت آفس جا رہا ہوں اور ہائی وے پر اچانک مجھے حضور مرشد کریم سلطان العاشقین مدظ اللہ الاقدس کی گاڑی نظر آئی جو میری گاڑی سے کچھ فاصلے پر تھی۔ میں نے دیکھا کہ حضور مرشد کریم خود گاڑی ڈرائیو کر رہے ہیں، جس پر مجھے حیرانی ہوئی کہ مرشد کریم اسلام آباد آئے ہیں اور کسی نے مجھے خبر ہی نہیں دی۔ میں نے اپنی گاڑی حضور مرشد کریم کی گاڑی کے پیچھے چلانا شروع کر دی۔ چلتے چلتے حضور مرشد کریم کی گاڑی ایک جگہ جا رکی جو کہ ایک عظیم الشان فارم ہاؤس معلوم ہوتا تھا اور وہاں بہت زیادہ گہما گہمی تھی۔ جب میں حضور مرشد کریم کے پیچھے اندر داخل ہونے لگا تو ایک شخص نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کو کس سے ملنا ہے۔ میں نے بتایا کہ میرے مرشد سلطان العاشقین سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مدظ اللہ الاقدس ابھی اندر تشریف لے کر گئے ہیں اور یہ ان کی گاڑی بھی کھڑی ہوئی ہے۔ میرے جواب پر اس شخص نے ایک کمرے کی طرف اشارہ کیا کہ وہاں چلے جائیں۔ میں فوراً بھاگ کر اس کمرے کی جانب بڑھا جس کے باہر ایک سیکیورٹی گارڈ پہرا دے رہا تھا۔ پہلے والے شخص نے سیکیورٹی گارڈ کو اشارہ کیا کہ مجھے اندر جانے دے
जिस पर सिक्योरिटी गार्ड ने मुझे अंदर जाने का इशारा किया। अभी मैंने दरवाजे के हैंडल पर हाथ ही रखा था कि मुझ पर घबराहट तारी हो गई, लेकिन फिर सोचा कि हुजूर मुर्शिद करीम अंदर अकेले होंगे, मुझे अंदर जाकर देखना चाहिए। अंदर दाखिल होने पर देखा कि एक बहुत बड़ा हाल नुमा कमरा है, जिसमें हर तरफ से दिल फरेब खुशबुएं उठ रही हैं और बहुत से लोगों का हुजूम है। मेरे दिल में ख्याल आया कि यकीनन ये सब अल्लाह के मुकर्रबीन है, ताहम मैं हुजूर मुर्शिद करीम को देखने के लिए बेचैन था। अचानक आवाज़ आई कि वो सुल्तानुल फ़क्र हफ्तम बैठे हैं। जब मैंने नज़र उठाई तो निहायत ही दिलकश मंजर नजर आया, जिससे मेरे रगो पै पर सुकून तारी हो गया। मैंने देखा कि एक कुर्सी पर हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ़ फरमा है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाएं जानब हज़रत अली करमुल्लाह वजहो, हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हुम तशरीफ़ फरमा है, जबकि दाएं जानब सुल्तानुल फ़क्र अव्वल हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा, सुल्तानुल फ़क्र दोम हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रज़ियल्लाहु अन्हु, सुल्तानुल फ़क्र सोम सैयदना गौसुल आज़म हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु अन्हु, सुल्तानुल फ़क्र चहारम हज़रत पीर अब्दुल रज़्ज़ाक़ जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, सुल्तानुल फ़क्र पंजम सुल्तानुल आरिफ़ीन हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह, सुल्तानुल फ़क्र शशम हज़रत सखी सुल्तान मोहम्मद असगर अली रहमतुल्लाह अलैह, और मेरे मुर्शिद करीम सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सखी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मदज़िल्लाहुल अक़दस तशरीफ़ फरमा है। हज़ूर अलैहिस्सलाम ने मेरे मुर्शिद करीम सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सखी सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मदज़िल्लाहुल अक़दस को मुबारकबाद दी कि आप सुल्तानुल फ़क्र हफ्तम हैं। फिर दीगर सुल्तानुल फ़क्र हस्तियों ने भी हज़ूर अलैहिस्सलाम की इत्तबा में सुल्तानुल आशिकीन मदज़िल्लाहुल अक़दस को सुल्तानुल फ़क्र हफ्तम होने पर मुबारकबाद पेश की। फिर बेसाख्ता मेरी नज़र हज़ूर अलैहिस्सलाम के चेहरे अनवर पर पड़ी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुल्तानुल आशिकीन के इस मर्तबे का ऐलान अवामुन्नास में भी कर दिया जाए। सुल्तान हाफिज मोहम्मद नासिर मजीद साहब कहते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम के अल्फाज मुबारक का मुझ पर इस कदर रोब तारी हुआ कि मैं दिन रात बेकरार रहता। हुजूर अलैहिस्सलाम के अल्फाज की बाज़ गश्त हर वक्त सुनाई देती और जब तक मैंने ऐलान नहीं कर दिया मेरे सीना से बोझ कम नहीं हुआ। सुल्तान हाफिज मोहम्मद नासिर मजीद साहब ने 21 मार्च 2025 को महफिल मिलाद मुस्तफ़ा बसिलसिला यौम मुंतकली अमानत इलाहिया के बाबरकत मौका पर सुल्तानुल आशिकीन मदज़िल्लाहुल अक़दस की तालीमात फ़क्र और फैज़ इसमें अल्लाह ज़ात के फ़रोग़ के लिए की जाने वाली काविशों का जिक्र किया। सुल्तानुल फ़क्र और हुजूर अलैहिस्सलाम के हुक्म के ऐन मुताबिक सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मदज़िल्लाहुल अक़दस के सुल्तानुल फ़क्र हफ्तम होने का बाकायदा ऐलान किया। मोहम्मद अज़ीम सरवरी कादरी सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मदज़िल्लाहुल अक़दस के अव्वलीन मुरीदीन में से हैं। वो बयान करते हैं कि मैं सुल्तानुल आशिकीन मदज़िल्लाहुल अक़दस से मुलाकात के लिए खानका सुल्तानुल आशिकीन हाजिर हुआ। वो जुमा का मुबारक दिन था। आप मदज़िल्लाहुल अक़दस ने खानका तशरीफ़ लाने पर पहले अस्तबल का दौरा किया, फिर तामीराती उमूर का जायज़ा लेने के लिए मस्जिद ज़हरा तशरीफ़ ले गए। मस्जिद ज़हरा में सुल्तानुल आशिकीन मदज़िल्लाहुल अक़दस की ज़ियारत के दौरान मुझ पर कशफ़ी हालत तारी हो गई और मैंने देखा कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम तशरीफ़ फरमा है और फिर दीगर अंबिया कराम और औलिया कराम की आमद का सिलसिला शुरू हो गया और मुझे हर तरफ नूर ही नूर नजर आने लगा। मुझे सुल्तानुल आशिकीन मदज़िल्लाहुल अक़दस के सर अक़दस पर एक ताज मुबारक दिखाई दिया जिस पर सुल्तानुल फ़क्र हफ्तम लिखा हुआ था। अपनी तसनीफ़ मुबारक अमीरुल कौनैन में सुल्तानुल फ़क्र मर्तबा के मुतालिक हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हज़ारों में से कोई एक ही होता है जो सुल्तानुल फ़क्र की लाज़वाल मार्फत हासिल करता है और ऐन जमाल हक़ के विसाल से फ़क्र की इंतहा तक पहुँचकर फ़क्र का मुशाहिदा करता है। बस मालूम हुआ कि ऐसे बहुत से लोग हैं जो फ़क्र का लबादा ओढ़े हुए हैं, लेकिन हज़ारों में से कोई एक ही फ़क्र की तमामियत तक पहुँचता है। आखिर फ़क्र किसे कहते हैं और फ़क्र क्या है? फ़क्र एक नूर है जिसका नाम सुल्तानुल फ़क्र है और वो अल्लाह की निगाह और उसकी बारगाह में हमेशा मंजूर होता है। नूरे सुल्तानुल फ़क्र आफताब से भी रोशन तर है और उसकी खुशबू मुश्क, गुलाब और अंबर से भी ज़्यादा खुशबूदार है। जो सुल्तानुल फ़क्र को ख्वाब में देख ले वो ला योहताज फ़कीर बन जाता है और हुज़ूर अलैहिस्सलाम उसे बातिन में दस्ते बैत फरमाकर तालीम और तलकीन करते हैं। मेरा ये कौल मेरे हाल के ऐन मुताबिक है। कलीदुत तौहीद कलाम। नाम निहाद तो बहुत से हैं लेकिन दावा करने से कुछ नहीं होता, अमल से साबित करना पड़ता है। इसमें अल्लाह ज़ात के साथ साथ इसमें मोहम्मद का फैज़ भी पहली मरतबा सुल्तानुल आशिकीन हज़रत सुल्तान मोहम्मद नजीबुर रहमान मदज़िल्लाहुल अक़दस ने ही आम फरमाया। सुल्तानुल अज़कार हू का फैज़ भी हर ख़ास व आम के लिए सुल्तानुल आशिकीन मदज़िल्लाहुल अक़दस ने ही खोला। गाँव गाँव शहर शहर जाकर
سلطان العاشقین مدظل الاقدس نے ہی سلطان الاذکار ہو کا فیض عام فرمایا۔ طالبان مولا کی رہنمائی کے لیے خود بھی کتب تصنیف فرمائی اور حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کی فارسی کتب کے انگلش اور اردو تراجم بھی پہلی مرتبہ سلطان العاشقین مدظل الاقدس نے ہی کروائے۔ تعلیمات فقر کو ویب سائٹس، سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل میڈیا کے ذریعے بھی سلطان العاشقین مدظل الاقدس نے ہی عام فرمایا اور طالبان مولا کے لیے مسجد زہرا اور خانقاہ سلطان العاشقین کی صورت میں مرکز فقر بھی قائم فرمایا۔ روحانی محافل کے ذریعے لاکھوں لوگوں کے قلوب کو عشق حقیقی سے گرمایا۔ سلطان العاشقین مدظل الاقدس کی کاوشوں کو احاطہ تحریر میں لانا ممکن نہیں۔ سلطان العاشقین مدظل الاقدس کے فروغ فقر کے لیے کی گئی جدوجہد اور کاوشیں بھی اس بات کا ثبوت ہیں کہ سلطان العاشقین مدظل الاقدس ہی ازل سے سلطان الفقر ہفتم کے مرتبہ پر فائز ہے۔ مسند تلقین و ارشاد کے ساتھ ساتھ نظام تکوین بھی آپ مدظل الاقدس کے ماتحت ہیں۔ اس کے متعلق سلطان العاشقین مدظل الاقدس کے خلیفہ سلطان محمد عبداللہ اقبال صاحب کا مشاہدہ درج کیا جا رہا ہے۔ ایک مرتبہ سلطان محمد عبداللہ اقبال سروری قادری رات کے وقت مسجد زہرا میں تھے، جبکہ سلطان العاشقین مدظل الاقدس خانقاہ سلطان العاشقین میں اپنے کمرہ مبارک میں تشریف فرما تھے۔ اچانک سلطان محمد عبداللہ اقبال نے دیکھا کہ سلطان العاشقین مدظل الاقدس اکیلے مسجد زہرا کی جانب تشریف لا رہے ہیں۔ یہ دیکھ کر وہ حیران رہ گئے، کیونکہ آپ مدظل الاقدس کے خدمتگار اور مریدین ہمیشہ آپ کے ہمراہ ہوتے ہیں۔ یہی سوچ کر وہ پریشان ہو گئے۔ اتنے میں سلطان العاشقین مدظل الاقدس ان کے پاس سے گزر گئے اور ان کی طرف دیکھا تک نہیں۔ آپ مدظل الاقدس چلتے ہوئے مسجد زہرا کے اندر داخل ہو گئے۔ سلطان محمد عبداللہ اقبال بھی حیرانی کے عالم میں آپ مدظل الاقدس کے پیچھے چل دیے۔ انہوں نے دیکھا کہ مسجد زہرا میں ایک بہت ہی عالی شان اور بلند و بالا غیبی دروازہ کھلا ہوا ہے، جس کے دوسری جانب دن کی روشنی ہے اور وہاں ایک پورا شہر آباد ہے۔ سلطان العاشقین مدظل الاقدس اس دروازے سے اندر داخل ہو گئے، وہ بھی ورطۂ حیرت میں گم سلطان العاشقین مدظل الاقدس کے پیچھے اس دروازے میں داخل ہو گئے۔ تھوڑی دیر چلنے کے بعد سلطان العاشقین مدظل الاقدس ایک عظیم الشان اور خوبصورت عمارت کے سامنے رکے، جو بالکل مسجد زہرا کی طرز کی تھی۔ آپ مدظل الاقدس اس کے اندر داخل ہو گئے۔ سلطان محمد عبداللہ اقبال اندر داخل ہونے لگے تو دیکھا کہ اندر تو پہلے ہی بہت زیادہ رش ہے، کافی زیادہ کرسیاں لگی ہوئی ہیں جن پر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ سامنے کی جانب ایک سٹیج بنا ہوا تھا جس پر ایک صوفہ رکھا گیا تھا۔ سلطان العاشقین مدظل الاقدس اس صوفے پر تشریف فرما ہو گئے۔ سلطان محمد عبداللہ اقبال ڈر کے مارے اندر داخل نہیں ہوئے اور دروازے سے ہی یہ سب منظر ملاحظہ کرنے لگے۔ اسی اثناء میں ایک کتاب آسمان سے اتر کر سلطان العاشقین مدظل الاقدس کے ہاتھوں میں آ گئی۔ آپ مدظل الاقدس نے اسے کھولا اور اس کتاب میں کچھ احکام درج تھے تو آپ مدظل الاقدس سب کو پڑھ کر سنا رہے تھے۔ آپ نے وہاں کرسیوں پر بیٹھے ہر شخص کو 24 احکامات دیے۔ سلطان محمد عبداللہ اقبال کا گمان تھا کہ ہر حکم ایک گھنٹے کے لیے ہے۔ سلطان محمد عبداللہ اقبال کا گمان تھا کہ ہر حکم ایک گھنٹے کے لیے ہے۔ احکامات سنانے کے بعد سلطان العاشقین مدظل الاقدس نے فرمایا، کل اسی وقت سب دوبارہ آ جائیں تاکہ اگلے دن کے احکامات بتا دیے جائیں۔ پھر وہ کتاب دوبارہ آسمان کی جانب غائب ہو گئی۔ سلطان محمد عبداللہ اقبال نے کسی شخص کو کہتے ہوئے سنا کہ وہ لوح محفوظ تھی۔ سلطان العاشقین مدظل الاقدس اپنی جگہ سے اٹھے اور عمارت سے باہر تشریف لے آئے اور سلطان محمد عبداللہ اقبال کی طرف دیکھے بغیر واپس اسی جانب چل دیے جس جانب سے داخل ہوئے تھے۔ وہ بھی آپ کے پیچھے پیچھے چلتے رہے۔ بالآخر آپ مدظل الاقدس اسی دروازے پر پہنچ گئے جو مسجد زہرا میں کھل رہا تھا۔ آپ مدظل الاقدس اس دروازے سے باہر آ کر خانقاہ سلطان العاشقین کی جانب روانہ ہو گئے۔ سلطان محمد عبداللہ اقبال نے بہت کوشش کی کہ سلطان العاشقین مدظل الاقدس کے ساتھ ساتھ چلیں، لیکن ایسا نہ کر سکے۔ لیکن یوں محسوس ہوا کہ گویا ان کے پاؤں زمین نے جکڑ لیے ہوں۔ لیکن جیسے ہی سلطان العاشقین مدظل الاقدس خانقاہ سلطان العاشقین میں داخل ہوئے، ان کے لیے بھی چلنا آسان ہو گیا۔ وہ بھاگتے ہوئے خانقاہ پہنچے تو دیکھا کہ سلطان العاشقین مدظل الاقدس اپنے کمرہ مبارک میں موجود ہیں، جہاں کثیر تعداد میں مریدین آپ کی خدمت میں حاضر تھے اور آپ مدظل الاقدس سب سے گفتگو فرما رہے تھے۔ سلطان محمد عبداللہ اقبال نے آپ مدظل الاقدس کے ایک خدمتگار سے پوچھا کہ حضور ابھی کدھر سے تشریف لائے ہیں؟ تو اس نے حیرت سے جواب دیا کہ آپ مدظل الاقدس تو دوپہر سے اسی کمرہ مبارک میں موجود ہیں اور کہیں بھی تشریف نہیں لے کر گئے، بلکہ مریدین سے ملاقات اور گفتگو فرما رہے ہیں۔ سامعین، سلطان العاشقین سخی سلطان محمد نجیب الرحمن مدظل الاقدس نے بذات خود کبھی بھی سلطان الفقر ہفتم ہونے کا دعویٰ نہیں کیا، لیکن آپ سے فیضیاب ہونے والے مرد و خواتین کے کثیر مشاہدات اس بات کا ثبوت ہیں کہ بلا شبہ آپ ہی سلطان الفقر ہفتم ہیں۔
طالبان مولا اس بات کے شاہد ہیں کہ سلطان العاشقین حسکی سلطان محمد نجیب الرحمن مدظلہ الاقدس کامل تصرف کے حامل ہیں۔ انہوں نے جب بھی، جہاں بھی اور کسی بھی مشکل میں سلطان العاشقین مدظلہ الاقدس کو پکارا تو آپ نے ان کی مدد فرمائی۔ اس کے علاوہ کثیر مرد و خواتین طالبان مولا کو دعوت پڑھنے کے دوران اس بات سے آگاہ کیا گیا کہ ان کے مرشد سلطان العاشقین حسکی سلطان محمد نجیب الرحمن مدظلہ الاقدس سلطان الفقر ہفتم ہیں۔ راہ حق کے متلاشیوں کے لیے دعوت عام ہے کہ معرفت حق تعالیٰ کے لیے، اسم اللہ ذات اور اسم محمد کے حصول کے لیے اور اپنے ظاہری اور باطنی مسائل کے حل کے لیے سلطان الفقر ہفتم سلطان العاشقین حسکی سلطان محمد نجیب الرحمن مدظلہ الاقدس سے خانقاہ سلطان العاشقین میں ضرور ملاقات کریں۔ اس مضمون کو تحریر کرنے کے لیے جن کتابوں سے استفادہ حاصل کیا گیا ہے ان میں سلطان العارفین حسکی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کی رسالہ روحی شریف، محق الفقر کلاں، کلید التوحید کلاں، امیر الکونین شامل ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سلطان الفقر پبلیکیشنز کی جانب سے شائع کردہ کتاب سلطان العاشقین شامل ہے۔